شعیب ساتھ روشن حق میڈیا میں آپ تمام دیکھنے والوں کا خیر مقدم کرتا ہے۔ سب سے پہلے بات کرنا چاہیں گے کراچی میں ایک اہم پریس کانفرنس کے حوالے سے کہ جس میں اویس ربانی اور یاسین قادری کے خلاف جو ایک اہم پریس کانفرنس کی گئی ہے۔ آخر ایسا کیوں کیا گیا، اس کے پیچھے ریزن کیا ہے؟ کیونکہ سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف جو ہے انہوں نے شدید قسم کی گستاخی کی ہے، تو اس گستاخی پر جو ہے ایک اہم پریس کانفرنس سامنے آئی ہے اور ایف آئی اے اور حکومت کو بھی جو ہے وارننگ دے دی گئی ہے۔ تو تفصیلات جو ہے میں آگے شیئر کرنے جا رہا ہوں آپ سے۔ اس کے علاوہ مولانا اورنگزیب فاروقی صاحب نے جو ہے وہ ان کا بھی اپنا وضاحتی بیان آ چکا ہے اور انہوں نے یہ بھی بتا دیا کہ ہم اسمبلی میں کیوں جانا چاہتے ہیں، اور ساتھ میں انہوں نے ایک یہ بھی بتا دیا کہ آپ کی عورتیں جو ہیں وہ ہمیں سپورٹ کیوں نہیں کرتی ہیں، وہ کس کو سپورٹ کر رہی ہیں اور یہ اندر کی کہانی کیا ہے، جانیے آج کس ولاگ میں۔ مولانا معاویہ اعظم پر جو پابندی عائد کی گئی تھی تو اس کا دورانیہ کتنا تھا اور اب کتنا ٹائم مزید رہ گیا ہے، تو یہ تفصیل بھی میں بتانے جا رہا ہوں آپ کو آج کسی ولاگ میں۔ اور اس کے علاوہ مولانا تارق جمیل صاحب نے ایک نیا کٹا کھول دیا ہے۔ اگر مولانا تارق جمیل صاحب نے وہ نیا کٹا کون سا کھولا ہے اور وہ جو کٹے کھولتے ہیں کیا انہوں نے کبھی اپنا کوئی کٹا باندھا بھی ہے یا نہیں، تو جانیے یہ بات بھی آج کے اس ولاگ میں۔ تو ناظرین سب سے پہلے ہم بات کرنا چاہیں گے اویس ربانی اور یاسین قادری کے بارے میں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اویس ربانی جو ہے ایک میں اور مولانا کے نام سے پوڈ کاسٹ کرتے ہیں، پروگرام کرتے ہیں، اور وہ سنی علماء کرام کو بھی بلاتے ہیں، اس میں شیعہ بھی ہوتے ہیں سارے۔ تو بہت سارے سنی جو بریلوی مکتب فکر سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں وہ انہیں آن نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارا نہیں ہے، لیکن وہ جو لیبل لگاتا ہے وہ یہی شو کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ میں ایک بریلوی مکتب فکر سے تعلق رکھنے والا آدمی ہوں، لیکن حقیقت ایسی نہیں ہے۔ یہ بریلوی خود کلیم کرتے ہیں کہ وہ اصل میں رافضی ہے، شیعہ ہے، لیکن وہ لیبل لگا رہا ہے سنیت کا، ٹھیک ہے۔ تو اس نے یاسین قادری کو بلایا اور یاسین قادری نے جو ہے سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ شان میں گھٹیا کلمات کہے ہیں، گھٹیا جملے کہے ہیں اور ان کی گستاخی کی ہے۔ تو اس پر جو ہے کراچی میں ایک پریس کانفرنس کی گئی مولانا ربانی صاحب کی طرف سے، حنیف ربانی صاحب کی طرف سے، اور انہوں نے جو ہے واضح طور پر یہ موقف اپنایا ہے کہ ہم جو ہے حکومت وقت سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ فی الفور جو ہے یاسین قادری کو جو ہے اس کے اوپر ایف آئی آر کاٹی جائے، اسے گرفتار کیا جائے، اسے کیفر کردار تک پہنچایا جائے، اور اویس ربانی کا جو پروگرام ہے وہ مستقل طور پر بند کر دیا جائے، ورنہ ہم جو ہے ایف آئی اے کو بھی یہ وارننگ دے رہے ہیں، نوٹس میں لا رہے ہیں ان کی یہ بات، اور اس کے علاوہ حکومت کو بھی یہ وارننگ دے رہے ہیں کہ ہم جو ہے ایک نیا لائحہ عمل طے کریں گے اور پھر دیوبندی، بریلوی اور اس کے ساتھ ساتھ اہل حدیث جو ہیں وہ سڑکوں پر ہوں گے، ہمیں جلوس نکالنا پڑا تو ہم جلوس نکالیں گے، ہمیں روڈ بلاک کرنا پڑا تو روڈ بلاک کریں گے، ہمیں ہڑتال کرنا پڑی تو ہڑتال کریں گے، اور اگر ہمیں پہیے جام ہڑتال کے علاوہ اگر ہمیں جو ہے دھرنا دینا پڑا تو ہم دھرنا دینے کے لیے بھی تیار ہیں۔ تو عوام کو انہوں نے کہا کہ آپ ہوشیار رہیں اور ہمارے اگلے لائحہ عمل کا انتظار کریں، تو جب تک کہ کوئی جو ہے حکومت کی طرف سے پیش رفت سامنے نہیں آتی ہم چند دنوں کی مہلت دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ دوسرا، مولانا اورنگزیب فاروقی صاحب کی طرف سے ایک وضاحتی بیان آیا ہے کہ ہم اسمبلی میں کیوں جانا چاہتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ہم اسمبلی میں اس لیے جانا چاہتے ہیں کہ ہم صحابہ کی ناموس کے حوالے سے کام کرنا چاہتے ہیں، اور اگر ہم وہاں نہیں جائیں گے تو ایسے قوانین پیش نہیں ہوں گے، ایسے بل منظور نہیں ہوں گے، تو اس لیے ہمیں ہمارا اسمبلی میں جانا بڑا ضروری ہے۔ لیکن ایک بہت بڑی جو ہے ایک فورس ہے جو چاہتی ہے کہ ہم اسمبلی میں نہ پہنچ پائیں، لیکن افسوس مجھے اس بات پر ہے کہ جو موحدین لوگ ہیں یا جو مخلص لوگ ہیں جو ہمارے ساتھی ہیں ان کی گھروں میں بھی ایک مسئلہ یہ ہے کہ ان کی جو خواتین ہیں وہ بھی ہمیں سپورٹ نہیں کرتی، وہ بھی کسی اور سے متاثر ہیں۔ تو اب میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ کل جب بلایا جائے گا کہ صحابہ والے ادھر آ جائیں تو ہم تو صدیق کے غلام ہوں گے، ہم تو بھاگے چلے جائیں گے، ہمیں جب عمر فاروق بلائیں گے تو ہم تو بھاگے چلے جائیں گے، جب ہمیں عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بلائیں گے تو ہم تو بھاگے چلے جائیں گے، ہمیں جب علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بلائیں گے تو ہم تو دوڑے چلے جائیں گے، لیکن جب آپ کو بلایا جائے گا تو آپ کو کن ناموں سے بلایا جائے گا؟ آپ کی محبت کن لوگوں کے ساتھ ہے؟ آپ کن کے ساتھ کھڑا ہونا چاہتے ہیں؟ تو یہ ذرا فیصلہ آپ خود کر لیجیے گا۔ اور اس کے علاوہ مولانا معاویہ اعظم صاحب پر جو پابندی عائد کی گئی تھی اس میں پچھلے ولاگ میں میں نے تفصیل سے آپ کو بتایا بھی تھا، مولانا معاویہ اعظم صاحب پر جو پابندی عائد کی گئی تھی اس کا دورانیہ تقریباً 6 ماہ کا رکھا گیا اور اس میں تقریباً 2.5 مہینے جو ہے آپ گزر چکے ہیں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مولانا معاویہ اعظم صاحب جو ہے نا اپنے لیول پہ اور چھوٹے لیول پہ پروگرامس تو کرتے ہیں، ذاتی پروگرامز بھی کرتے ہیں، پوڈ کاسٹ بھی کرتے ہیں، لیکن کوئی جماعتی پروگرام وہ اٹینڈ نہیں کر رہے۔ تو تمام صدور کو میرے خیال میں آگاہ کر دیا گیا کہ آپ جو ہے مولانا معاویہ اعظم صاحب کو 6 ماہ تک اپنے اسٹیج پر نہیں بلا سکتے۔ تو 6 ماہ کے بعد اوبیسلی یہ پابندی جو ہے ختم ہو جائے گی اور اس کے بعد جماعت کیا لائے عمل سامنے لاتی ہے اور کیا فیصلہ کرتی ہے وہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ تو اب ہم بات کر لیتے ہیں مولانا طارق جمیل صاحب کے حوالے سے۔ مولانا طارق جمیل صاحب جو ہے نا ہر سال لمحہ بلمحہ کوئی نہ کوئی نیا کٹا چھوڑتی رہتے ہیں، لیکن اب کی بات جو انہوں نے کٹا چھوڑا ہے، جو نیا شوشہ چھوڑا ہے وہ یہ ہے
कि उनका कहना यह है कि जी जो क़यामत आएगी तो वो 30 साल से ऊपर लोगों पर आएगी, यानी 30 साल से जो कम लोग हैं उन पर क़यामत नहीं आएगी। यानी उनका दावा यह है कि जो बच्चे होते हैं वो मुसलमान होते हैं, चाहे वो काफिर के घर में पैदा हों वो मासूम होते हैं, चाहे वो मोमिन मुसलमान के घर में पैदा हों, बच्चे तो फितरत पर पैदा होते हैं, वो तो मुसलमान होते हैं, ठीक है, उनका क्या गुनाह है, तो इसलिए उन पर क़यामत नहीं आएगी। तो जब क़यामत आने लगेगी तो क़यामत आने से 30 साल पहले जो है बच्चे पैदा होना बंद हो जाएंगे, बच्चे पैदा नहीं होंगे। तो ये उन्होंने कहाँ से दलील ली है, ना तो इसका कुरान में कोई सबूत है ना हदीस में, बल्कि कुरान में तो ये आता है कि मैं दूध पिलाते बच्चों को जो है जब क़यामत का झटका लगेगा, ज़लज़ला आएगा, तो बच्चों को फेंक देंगे और इस तरह हमला जो है अपने हमल गिरा देंगी। तो अगर इस तरह की बात है जे कुरान में क्या बताया जा रहा है, तो इसलिए तो ज़्यादा इनकी बातों पर भी कान ना धरा करें, बल्कि तहकीक कर लिया करें क्या वाकई इस बात की कोई हकीकत भी है या नहीं।